सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल एसआर इस्लामिक फैक्टो और बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मुनाफिक की अलामतें तीन हैं। जिस शख्स के अंदर ये अलामात हों तो वो इस नीयत से सुने कि आज अभी इसी वक्त मैं ये मुसम्मम अज़्म करता हूँ कि अपने से खुरच दूंगा उन चीज़ों को और अपने मन को, अपने अंदर को, अपने बातन को इन गलास्तों से पाक करूँगा। और अमली मौज़ूआत पे बात करने का मेरा मकसूद भी यही होता है कि हमारी ज़िंदगी में, सबसे पहले अपनी ज़िंदगी में और फिर मेरे मिलने वालों की ज़िंदगी के अंदर अमली तौर पे तब्दीली पैदा हो। तो इस नीयत के साथ जब आप सुनेंगे तो अल्लाह बरकत करेगा। तो सुनिए, रसूल रहमत ने इरशाद फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने कि मुनाफिक की निशानियाँ तीन हैं। उनमें से एक इज़ा हद्दसा काज़बा, जब वो बोलता है तो झूठ बोलता है। ये मुनाफिक की अलामतों में से एक अलामत है कि उसकी ज़ुबान झूठ की आदी होती है। ज़िंदगी में झूठ से अपने आप को बचाएं, ये ज़हर कातिल है। अंदर उजाड़ देता है, आपका मुआशरे से एतबार ख़त्म कर देता है और आपकी रुसवाई का सबब है। दूसरा इरशाद फरमाया वाइज़ा वादा अखलफा, जब वो वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है। ये मुनाफिक की अलामत है कि वो वादा पूरा नहीं करता। मेरे हुजूर किसी से वादा करते हैं कि तेरे आने तक यहाँ खड़ा हूं और वो जाके भूल जाता है। मेरे हुजूर 3 दिन खड़े रहते हैं, 3 दिन के बाद अचानक वहां से गुजरा, देखा तो हुजूर खड़े हैं। बड़ी शर्मिंदगी हुई, डरता हुआ आगे बढ़ा, सिर्फ इतना कहा यार तूने मुशक्कत में डाल दिया। 3 दिन तक मेरे हुजूर खड़े। और मैं कहता हूं वो तो 3 दिन बाद वापस आ गया। वो ना आता 3 साल भी खड़ा रहना होता, मेरे हुजूर खड़े रहते कि मैंने उससे वादा किया हुआ है। और मैं और आप देखें कि हम कहाँ खड़े हैं। हम किसी से वादा करें, हम खुद वादा करते हैं तुम्हें 6 माह के बाद पैसे देंगे। वो बेचारा 6 माह के बाद भी जो है वो 1 माह और ऊपर गुजार लेता है कि चलो कोई बात नहीं है। और हम उसकी मौत की दुआ कर रहे थे, या अल्लाह फौत ही हो जाए तो अच्छी बात है। तो फिर हम कहें कि अल्लाह की रहमतें हमें नसीब हों। यार वादा किया है, अपना तन भी बेच के देना पड़े तो देंगे। जो वादा किया है, जहां खड़े हुए हैं वहां खड़े रहेंगे, चाहे उसकी कितनी भी अज़ियत हमें क्यों ना सहनी पड़े। जब वादा किया है तो फिर उसको पूरा करो। तीसरी बात मेरे हुजूर ने इरशाद फरमाई वाइज़ा तुमिना खाना, जब उसके पास अमानत रखी जाए तो खयानत करे। उसके पास पैसे रखे जाएं, दौलत रखी जाए, कोई ज़मीन उसके नाम कोई कर दे किसी वजह से, कोई और उसके पास अमानत रख दे तो वो उसमें खयानत ना करे। बल्कि आपके पास कोई बात अमानत रखी जाए तो उसको भी जो है वो लोगों तक नशर ना करे। तुम्हारे कान में अगर कोई बात करे तो वो अमानत है। जब वो बात कर रहा हो तो दाएं बाएं देख रहा हो, तो फिर इसका मतलब यह है कि वो ये चाह रहा है कि ये बात कोई और ना सुने। तो फिर साहब अमानत को चाहिए कि कोई और ना सुने। ये अमानत है और इस अमानत को पूरा किया जाए। और चौथी अलामत ये इरशाद फरमाई मुनाफिक जब किसी से लड़ पड़ता है तो गालियां देता है। हमारे दीन ने हमें गाली देने से रोका है। अपनी ज़ुबान की पाकीज़गी और अपनी ज़बान की तहारत का सामान कीजिए। आप किसी भी हालत में हों, आपके ऊपर कोई कितनी भी ज़्यादती कर रहा हो, आपको कोई थप्पड़ भी मार रहा हो, तो आप उसका मुकाबला ज़रूर करें, लेकिन आपकी ज़ुबान गंदी नहीं होनी चाहिए। ये गुस्से के वक्त ही तो इंसान का पता चलता है। ज़फ़र से आदमी ना जानिए चाहे जितना भी हो, साहिबे फ़हमो ज़का, जिसे ऐश में याद खुदा न रही, जिसे तैश में खौफ खुदा न रहा। ऐश की ज़िंदगी हो या तैश की ज़िंदगी, खुशी का मरहला हो या मरहला गम हो, आप देखो नॉर्मल ज़िंदगी के अंदर तो आप मोतदिल होंगे ही होंगे, लेकिन जब आपका बैलेंस ख़राब होता है खुशियों के वफूर की वजह से, उस वक़्त पता चलेगा। यह है इंसान का इम्तिहान, यह है इंसान की आजमाइश। मुनाफिक की अलामत बताई गई वाइज़ा ख़ासमा फजरा, जब वो किसी से लड़ाई करता है तो फिर गालियाँ बकना शुरू कर देता है। ये मुनाफिकों की अलामत में से एक अलामत है। जब वो लड़ता है तो गालियाँ बकता है, झूठ बोलता है, अमानत में खयानत करता है और अहद करे तो उसकी पासबानी नहीं करता। अल्लाह हमें अहद की पासबानी की तौफीक दे।
بار اگر زبان سے جھوٹ نکل جائے مزاح میں یا ویسے تو اس کی فوراً توبہ کرنی چاہیے. جب کوئی شخص جھوٹ بولتا ہے اس کے منہ سے بدبو نکلتی ہے. اللہ کے فرشتے 1 میل دور تک چلے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے، اور اگر پھر بولتا ہے تو 1 میل اور چلے جاتے ہیں پیچھے. لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا کاروبار خراب ہو گیا، گھر سے برکت اٹھ گئی، تو اس کا سبب یہ سمجھتے ہیں کسی نے تعویذ ڈال دیے. میاں جھوٹ چھوڑ دو، رحمت کے فرشتے نیڑے آ جائیں گے، تمہارے گھروں کے دور چلے گئے. تم نے گھر میں تعویذ باندھ دیا، گھر میں ہنڈیاں بھی الٹی لٹکا دی، تم نے جو ہے وہ بتیاں بھی جلائیں گھر میں، تم نے بڑا کچھ کیا لیکن جھوٹ نہیں چھوڑا. تمہاری بتیاں جلانے سے، تعویذ لٹکانے سے فرشتے واپس نہیں آئیں گے. فرشتے واپس تب آئیں گے جب جھوٹ چھوڑو گے. تو جھوٹ چھوڑو، رحمت کے فرشتے نیڑے آ گئے تو رحمتیں برسنا شروع ہو جائیں گی. تو ہم بیماری اور ہے، علاج اور کر رہے ہیں. کچھ لوگوں کا تو کام ہی جب بھی کوئی مشکل بنی تعویذ لینے دوڑ پڑتے ہیں. اور بابا بھی کہتا ہے چنگا ہو گیا تو آ گیا، ورنہ چل جانا سی تعویذ. چونکہ اگر وہ یہ نہ بتائے تو اس کا تو کاروبار ختم ہو گیا. وہ تو بیٹھا اسی کام کے لیے ہے. اس نے تو ٹاٹن جو ہے وہ رات فوٹو سٹیٹ کروا کے رکھے ہوئے، 10 اس کو دینے، 15 اس کو دینے. وہ تو کام ہی یہ کرتا ہے. اور وہ کہے کہ نہیں بابا تیرے گھر میں جھوٹ ہے، تیرے رزق میں ملاوٹ ہے، تو نماز نہیں پڑھتا، تو سجدہ ریز نہیں ہوتا، تیرے یہ خرابیاں، تو پھر بابے کے پاس کسی نے کیا لینے آنا. جب مشکل ہوگی تو مسلح پہ سر جھکائے گا، بابا تو بھوکا مر جائے گا. اس لیے بابا کہتا چنگا ہو گیا تم آیا ویلے سر آ گئے، نہیں تو یہ چل جانے تھے، تبھی تو کچھ رہنا ہی نہیں تھا. پھر مریض بن جائے. ہر اتوار کو بابے کے در پہ حاضری دینی پڑتی ہے. چھوڑو بابوں کو، اللہ کی چوکھٹ پہ آ جاؤ. 5 گانا نماز یہ شعار زندگی بنا لو، دیکھنا گھر میں برکتیں اتریں گی. جھوٹ نہ بولو، فرشتے رحمت کے نیڑے آ جائیں گے. ہر بار جھوٹ بولیں گے 1 میل 1 میل 1 میل 1 میل. ذرا سوچے نا، ہر بندہ یہاں بیٹھے سوچے ہمارے فرشتے کتنے کو دور ہو چکے ہوں گے. سویر سے لے کر جھوٹ ہی جھوٹ، روز کتنا اور پیچھے دھکیل دیتے ہیں. پچھلے سارے گناہوں سے توبہ کرو. کریم وہ اتنا ہے، فرشتوں کو حکم کرے گا واپس جاؤ اس کے گھر کے اوپر اپنے پر ڈال دو. یا اللہ اس سے تو بدبو دی اور ہم یہاں تک آئے، کہا توبہ کر دیا، اس گھر میں خوشبوؤں کے بسیرے ہو گئے. تو جھوٹ سے توبہ کرو، یہ علامت ہے نفاق کی. تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے، جو بندہ عادی جھوٹ ہوتا ہے اس کے لیے وہ چسکا لگ گیا ہوتا ہے نا جھوٹ بولنے کا. نشہ لگ جائے کسی کو تو نشہ اتنی جلدی چھٹتا تو نہیں ہے، حالانکہ وہ خود بھی جان رہا ہوتا ہے کہ برا ہے. گھر کے برتن بیچ دیتے ہیں نشے والے، لیکن اس کے باوجود چھٹتا نہیں ہے. لیکن جو ہے وہ کوشش کر کے جب چھوڑ لیں گے، سچی توبہ جب انسان اپنے دل سے کرتا ہے تو آسان ہو جاتا ہے. سچ میں طمانیت ہے اور جھوٹ میں جو ہے وہ ریبہ فرمایا گیا. جھوٹ کے اندر بے چینی ہے، اضطراب ہے، اندر کی بے قراری ہے. اس لیے سچائی کی طرف آؤ. گھریلو ناچاکیاں ہو جاتی ہیں. بعض اوقات کچھ لوگ اپنی بیویوں کو گالیاں دیتے ہیں. ایسے روز کیس آتے ہیں، وہ بات کرتے ہیں کہ وہ اتنا غصے میں آ جاتے ہیں کہ اس بیچاری کو گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں، چونکہ وہ کمزور ہے. 2 کمزوروں کے بارے میں اللہ سے ڈرنے کی تلقین کی گئی ہے، ایک غلام اور ایک بیوی. یہ بیچاری بھاگ کے جا نہیں سکتی. پھر غریب ماں باپ کی بیٹی ہو، سسک سسک کے رشتہ ہوا ہو، اور باقی بہنیں جوان گھر بیٹھی ہوں، ان کا رشتہ ہو نہ رہا ہو، تو یہ بھی گھر جا کے بیٹھ جائے؟ کبھی نہیں بیٹھے گی. گالیاں سہلے گی، خون کے گھونٹ پی لے گی، لیکن کچھ نہیں بولے گی آگے سے. اور تو فرعون بن گیا ہے، تو حامان بن گیا ہے، تو ظالم بن گیا ہے. تیرے پاس ہے کیا؟ بس شوہر ہونے کا تجھے ناز اور غرور ہے کہ میں مرد ہوں. یہ تیری مردانگی نہیں ہے کہ تو گالیاں بک رہا ہے. تیری مردانگی یہ ہوتی کہ تو محبت سے جیت لیتا اسے. تیرے گھر میں اسے آسودگی ملتی، بہار ملتی، قرار ملتا، تسکین پہنچتی. تو کمزوروں کو، بعض مزدوروں کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، اپنے ماتحتوں کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، اپنے مخالفین کے لیے زبانیں اتنی لمبی ہو جاتی ہیں کہ العیاذ باللہ. تو میں آپ سے یہ کہتا ہوں، یہ منبر و محراب کا سبق ہے، یہ رسول اللہ کا دیا ہوا دین ہے. یہ منافقوں کی علامات میں سے ایک علامت ہے. جب وہ لڑتا ہے تو گالیاں بکتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، امانت میں خیانت کرتا ہے، اور عہد کرے تو اس کی پاسبانی نہیں کرتا. اللہ ہمیں عہد کی پاسبانی کی توفیق دے. اللہ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم کسی کی امانت کے امانت دار ٹھہرائے جائیں،
تو پھر اس امانت کو ادا کریں. اللہ اس کی ہمیں توفیق دے کہ جب ہم کسی منصب پہ ہوں ہمیں اس منصب کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیقات سے نوازا جائے.